تعلیمی بورڈ ملتان کے ذریعے تمام انٹر پارٹ ٹو کے امتحانات کا سلسلہ جاری ہے۔ انٹر امتحانات کے ذریعے تمام آج کمپیوٹر سائنس کا پیپر جاری ہے۔ کمپیوٹر سائنس کا پیپر آج گروپ ون میں شامل امیدوار دے رہے ہیں، معلوم کریں گے بلال نیازی سے۔ بلال نیازی، کہیے گا آج کمپیوٹر سائنس کا پیپر جاری ہے، کتنے طلباء اور طالبات ہیں جو کہ آج ایگزام میں اپیئر ہو رہے ہیں اور کیسے انتظامات کیے گئے ہیں؟ جی بالکل ملتان، تعلیمی بورڈ کے زیر تمام انٹرمیڈیٹ پارٹ ٹو کے امتحانات کا سلسلہ جاری ہے اور اس حوالے سے آج کمپیوٹر سائنس کا پیپر ہو رہا ہے۔ اگر ہم بات کریں جتنے امیدوار حصہ لے رہے ہیں، ان میں سے تقریباً 35,000 سے زائد امیدوار اس میں حصہ لے رہے ہیں، اور اس حوالے سے اگر ہم ٹوٹل بات کریں تو ٹوٹل امیدوار 76,000 امیدوار ہیں، لیکن آج صرف پارٹ ٹو کے، صرف پارٹ گروپ ٹو کے جو امتحانات ہیں ان کا آج امیدوار ہیں، ان کا آج پیپر، تو اس حوالے سے آج 35,000 سے زائد امیدوار ہیں وہ امتحانات میں شریک ہیں۔ اس حوالے سے 235 امتحانی سینٹر بنائے گئے وہاں پر دفعہ 144 کا نفاذ کیا گیا، جبکہ امتحانات کی شفافیت کو برقرار رکھنے کے لیے 100 کے قریب جو مانیٹرنگ ٹیمیں ہیں وہ تشکیل دی گئی ہیں، اور جو ڈویژن بھر میں تمام امتحانی سینٹر پر کسی بھی وقت جا کر وہاں پہ چیکنگ کریں گے، اور جو بھی امیدوار وہاں پر بوٹی میں یا نقل کرنے میں ملوث پائے جائے گا اس کے خلاف فوری کارروائی کے احکامات بھی جاری کر دیے گئے ہیں۔ جس حوالے سے امتحانات کا سلسلہ جاری ہے، کل جو امیدوار ہیں وہ فزکس کا پیپر دیں گے، جبکہ آج کمپیوٹر سائنس کا پیپر جاری ہے، اور اس حوالے سے جو انتظامات ہیں فی الوقت تو مکمل نظر آ رہے ہیں، اور اس حوالے سے مانیٹرنگ ٹیمیں بھی مختلف جو اسٹیشنز ہیں، مختلف امتحان سینٹر ہیں وہاں پر روانہ ہو چکی ہیں، اور اس حوالے سے جو محکمہ ہم نے کنٹرول امتحانات سے بات کی تو ان کا یہ کہنا تھا کہ امتحانات کی شفافیت برقرار رکھنے کے لیے ہر ممکن اقدامات کیے جا رہے ہیں، اور اس حوالے سے سیکیورٹی کے لیے بھی بھرپور انتظامات کیے گئے ہیں۔ بہت شکریہ بلال نیازی آپ کا۔